फैसलाबाद में शौहर ने बीवी को भरे बाजार में गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। बीवी की ऐसी क्या गलती थी कि शौहर ने ऐसा कदम उठाया। वो कहता है कि मैंने कत्ल तो कर दिया लेकिन बाकी को भी मैं छोड़ूंगा नहीं। इस वाक़े की FIR 1981/23 थाना मदीना टाउन में दर्ज हुई। इस FIR के मुद्दई मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं कि उनका इस सारी सूरत हाल पर क्या कहना है। मुझे बताइएगा ये मामला जो है वो कैसे शुरू हुआ, कहाँ तक मतलब ये मामला जो है वो इस हद तक शिद्दत अख्तियार कर गया कि मुलज़म ने अपनी ही बीवी को जो है वो गोलियां बरसा कर कत्ल कर दिया। उनमें काफ़ी देर से ये आपस में झगड़ा रहता था, लेकिन वो मुझे बताती थी कि अबू मुझे मारते हैं, मुझे मारता है। लेकिन मैं जब भी जाता था तो उसको अपनी बेटी को ही मैं कहता था कि तो तुझ में कसूर होगा, तूने कोई गलती की होगी तो उसने मारा है। लेकिन वो मुझे हमेशा यही कहती रही कि अबू आप उसी का साथ देते हैं। तो मैं फिर भी यही चाहता था, क्योंकि मैं बाप था इसलिए मैं चाहता था कि बेटी का घर बर्बाद ना हो। लेकिन ये अपना उसको ये मौका मिलता रहा, उसको ये टाइम मिल गया कि उसको ये मिला कि वो मेरा भांजा भी है, क्योंकि वो मेरी बहन का बेटा है। उसको ये मौका मिला कि भाई मेरा मामू तो मेरा साथ ही देता है, अपनी बेटी का साथ नहीं देता। इसी वजह से उसका हौसला बढ़ता गया। उसने एक दिन ऐसा किया कि जब ये जुमे का दिन था, तकरीबन उसने 3 बजे के करीब उसको ले जाके तो अपना झगड़ा उसके साथ पहले झगड़ा हुआ है, फिर उसको साथ लेके जलवी मार्केट में गया, वहाँ पे उसने उसको फायर करके तो ख़त्म कर दिया। अच्छा, ये भी बताइएगा कि FIR में ये मौक़िफ़ भी इख्तियार किया गया है कि बग़ैर इजाज़त जो है वो शॉपिंग करने के लिए वो चली गई थी और इस वजह से उन्होंने जो है वो तैश में आकर वो अकेली गई है, क्योंकि अमूमन कई दफ़ा वो पहले भी जाती थी, लेकिन उस दिन उसने पता नहीं उसके दिल में क्या बात आई है, वहाँ पे वो गई है और शॉपिंग करके जब वापस निकली है तो उसी वक्त हम भी उधर ही थोड़ा काम की छुट्टी, मेरी भी काम से छुट्टी थी, इसलिए मैं भी वहाँ पे, मेरे दोनों बेटे भी साथ थे, हम कोई मोबाइल के सिलसिले में गए थे। तो मैंने देखा तो उससे बातें कर रहे थे। उतनी देर में वो इधर से निकला मोटरसाइकिल पे 125 पे आके उसने उसके साथ झगड़ा शुरू कर दिया कि आप वहाँ पे क्या कर रही हो, अकेली क्यों आई हो, ये किया वो किया, ऐसे क्या करके उनमें झगड़ा शुरू हो गया। उसके बाद उसने उसको अपना पिस्टल निकाला है। वो हमने पहले देखा ही नहीं कि इसके पास पिस्टल है, लेकिन उन्होंने पिस्टल निकाला, उसने फ़ौरन उसके ऊपर इस तरह नज़दीक ही खड़े थे, फायर किया और फायर करते ही हम उसको संभालने पड़ते वो निकल गया। अच्छा, जब मुलज़म ने फायर किया है तो मकतूला के पास उसकी बेटी भी मौजूद थी, आपकी नवासी भी मौजूद थी, वो मौज़ाना तौर पर महफूज रही है? बच्ची जो छोटी थी। हाँ, बच्ची महफूज रही है। बेटी को लेके भाग गया है, बेटी को वो साथ लेके उसने छीना, उसे छीन के मोटरसाइकिल पे बिठाया, वो लेके भाग गया। घरों में मामूली तल्ख कलामियाँ, मामूली लड़ाइयाँ तो होती रहती हैं। इस मामले की ये शुरू कहाँ से हुआ था, वजूहात क्या बनी हैं? लेकिन ये तो मुझे नहीं पता, क्योंकि ज़ाहिर मियाँ बीवी में हमें अमूमन घरों में झगड़े होते हैं, लेकिन ये नहीं होता कि इतनी हद तक पहुँचाए कि खामद उठे और उसको कत्ल कर दे। ये मेरी समझ में नहीं आई बात। मकतूला साइमा बीवी जो हैं उनके बच्चे कितने हैं और कितनी कितनी उम्रें हैं? अब बच्चे जो हैं वो माँ के साया शफ़क़त से महरूम हो चुके हैं। बच्चों की क्या सूरत हाल है? बच्चे इस वक्त तो मेरे पास हैं, लेकिन देखते हैं आगे क्या होता है, क्योंकि अभी तो हमने बच्चों को हम संभाल रहे हैं, लेकिन बच्चे भी अफसरदा हैं, बच्चे भी परेशान हैं, वो रो रहे हैं, कभी रोते हैं, कभी ठीक हो बैठ जाते हैं। तो हम भी उनकी वजह से जब वो रोते हैं तो हम भी खुद परेशान हो जाते हैं और हमारा जो हौसला है वो भी डाउन हो जाता है। तो ज़ाहिर है कि हम गरीब लोग हैं, तो क्या करें, एक तो वैसे बुढ़ापे में हैं। मुझे बताइएगा FIR में ये कोई मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल को भी वजह बताया गया है, ये क्या मामला बना है? मोबाइल का जो है ना वो उसी ने खुद ही उसको लेके दिया था, और ये इसमें मुझे नहीं पता कि उनका मोबाइल की वजह से क्या मसला खड़ा हुआ है, लेकिन ये मुझे पता ज़रूर चला है कि मोबाइल का एक दूसरे के साथ था, कोई मोबाइल की वजह से एक दूसरे के साथ झगड़ा इनका हुआ है और उसी झगड़े की बना जो बढ़ गई है। नवासिया नवासे जो हैं उनकी उम्रें कितनी कितनी हैं और स्कूल जाते हैं बच्चे? हाँ, स्कूल जाते हैं वो बच्चे, अच्छा तालीम हासिल कर रहे थे और
تقریباً اسکول میں اچھی پوزیشن حاصل کی ہے انہوں نے ہر دفعہ. تو بیٹی بھی ان کو گھر میں پڑھاتی, پھر اس نے ٹیوشن بھی پڑھاتی, سارا کچھ بیٹوں پر اس کی بہت زیادہ توجہ تھی, اور اچھے بچے ان کے جا رہے تھے, اچھی تعلیم حاصل کر رہے تھے. ملزم کی جانب سے جو ہے وہ کوئی آپ کو دھمکیاں بھی مل رہی ہیں, موصول ہو رہی ہیں, کیا کہتا ہے ملزم؟ وہ کہیں سے مجھے آج صبح ہی پتہ چلا ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے قتل تو کر دیا لیکن باقی کو بھی میں چھوڑوں گا نہیں. تو اسی وجہ سے اس کا حوصلہ زیادہ بڑھ گیا ہے. وہ چاہتا ہے کہ یہ خوف میں اور میرے انڈر پریشر میں ہو کے کہیں قدم نہ اٹھائیں, یا یہ چاہتا ہے, یا مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کر رہا ہے. اب تک پولیس کی جانب سے جو ہے وہ آپ کے ساتھ کتنا تعاون کیا گیا ہے؟ پولیس آپ کو کیا یقین دہانی کرواتی نظر آتی ہے؟ پولیس جو ہے وہ جب پوسٹ مارٹم ہوا ہے تو وہاں پہ انہوں نے مجھے یہی تسلی دی ہے کہ آپ پریشان نہ ہوں, ہم اس کیس کی تہہ تک پہنچیں گے اور ملزم کو گرفتار کریں گے. تو آج جبکہ 8 تاریخ کو ہم اپنی بیٹی کے جنازے سے فارغ ہوئے ہیں, اب میں صبح تھانے میں جاؤں گا, دیکھوں گا کہ وہ پولیس والے مجھے کیا صورتحال بتاتے ہیں اور کیسا سلوک کرتے ہیں. کہ جو ملزم ہے آصف مسیح, اس کی جب ہم نے آگے تفصیلات چیک کی تو کچھ عرصہ پہلے اس نے اپنی ایک اور فیملی ریلیٹیو کو بھی اسی طرح جو ہے ایک وائلنس کے لحاظ سے, وائلنٹ انسیڈنٹ کے لحاظ سے زخمی کیا تھا, جس کی ایف آئی آر ہم نے درج کی. حالانکہ اس کی فیملی نے اس معاملے کو پولیس کی اس وقت جو ہے رپورٹ میں نہیں لایا. اس میں جو آصف مسیح ہے, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس نے آنر کلنگ کے طور پہ اپنی بیوی کا جو ہے جو مرڈر کیا ہے, جو کہ اس نے اس کی مختلف اپنے ذہن میں ایک وجہ بنائی ہوئی تھی کہ شاید اس کی جو بیوی ہے جو کسی وجہ سے اس کے کسی اور کے ساتھ ایسی بات چیت ہے کہ وہ اس نے بیسک بناتے ہوئے اس کا مرڈر کیا. لیکن اس میں بیسیکلی 2 چیزیں ہیں جو کہ اس کیس میں ہمارے سامنے آتی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک عدم برداشت ہے جو ہمارے معاشرے میں پریویل کر رہی ہے. اس عدم برداشت کو ہم کسی نہ کسی طریقے سے اسپرچولی یا سوشلی ہمیں کیٹر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ایسے واقعات کا سدباب کیا جا سکے. اور دوسری اہم بات اس میں یہ ہے کہ جو ہماری سوسائٹی میں ایک اوور آل ایک اسٹریس کا انوائرمنٹ کریٹ کیا جا رہا ہے کسی نہ کسی وجہ سے, کسی کی اکنامک کنڈیشنز ہیں, سوشل کنڈیشنز ہیں, اس میں ہمیں ایز اے کمیونٹی بھی بات کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم جو خواہ میں ایک دوسرے کی چیزوں کو ایشو بنا کر اپنی انا کے علمبردار بن جاتے ہیں اور اپنے اس سارے سٹریس کو اس طرح کے واقعات میں اس کی ترجمانی ہوتی ہے. تو ان چیزوں کو اوور آل بھی کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے, اور ہم سب کو ایز اے سوسائٹی ایسے واقعات کو جتنا بھی کنڈیم کریں وہ کم ہے, اور ہمیں بہت زیادہ ان معاملات میں محتاط رہنا چاہیے. اور انشاءاللہ یہ ہماری ذمہ داری ہے, ہم اس جو یہ مرڈرر ہے جس نے یہ بہت بڑا ظلم کیا ہے اس کو ہم گرفتار کریں گے اور اس کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. اچھا سر, اس میں 3 فیملیز متاثر ہوتی ہیں, ایک مقتولہ جو قتل ہوئی ہے اس کی فیملی, ایک قاتل کی فیملی, اور ایک ان کی فیملی یعنی ان کے بچے. اب ان کی 2 بیٹیاں ہیں, 2 بیٹے ہیں, والدہ ان کی قتل ہو گئی, والد ان کا آبویسلی اریسٹ ہو جائے گا, تو بچوں پہ کیا امپیکٹ پڑے گا؟ اس حوالے سے کس حد تک میسج کنوے کرنے کی ضرورت ہے؟ اس میں انفارچونیٹلی ہمارا جو سسٹم ہے وہ بہت زیادہ جو سنگل پیرنٹس ہیں جن کے پیرنٹس کسی نہ کسی وجہ سے کسی مجبوری کی وجہ سے موجود نہیں ہیں, ہمارا جو اسٹرکچر ہے ایز اے پبلک اسٹرکچر جس کو آپ کہہ سکتے ہیں وہ بہت زیادہ سپورٹیو نہیں ہے. لیکن ادارے ہیں جو ان بچوں کی نگہداشت کی ذمہ داری لیتے ہیں, لیکن جو ادارہ جتنا بھی اچھا ویل اسٹیبلش ہو وہ ماں باپ کی کمی کو پورا نہیں کر سکتا. تو یہ ایک خلا ہے جو بچوں کی زندگی میں ایسے واقعات سے آ جاتا ہے, اور یہ ایک مینٹل ٹراما ہے جس سے انہیں گزرنا پڑتا ہے. تو اوبویسلی اس میں کوئی 2 رائے نہیں ہے کہ وہ ایک مشکل فیز ان کی لائف کا سٹارٹ ہوا ہے, لیکن کیونکہ ہم اس چیز پہ بلیو رکھتے ہیں کہ انسان ریزیلینٹ ہے اور وہ ہر چیز سے گزرنے کی صلاحیت رکھتا ہے, تو میری یہی دعا ہے اور یہ میری خواہش ہے کہ وہ بچے اس فیز سے اچھے طریقے سے گزریں اور سوسائٹی کا پازیٹیو حصہ بنیں. اچھا سر, یہ بھی بتائے گا کہ ملزم کی گرفتاری کے کس حد تک قریب پہنچ چکے ہیں؟ کچھ کانفیڈینشیل چیزیں تو وہ ڈسکس نہیں کی جا سکتی, لیکن ملزم کی گرفتاری کے لیے اقدامات جو کیے جا رہے ہیں ان کے بارے میں آگاہ کیجیے گا. جی, اس میں کیونکہ ایک فیملی ڈسپیوٹ ہے, ہم بہت زیادہ ایک فیملی کو ایک بہت زیادہ ریگرس اسٹریس سے نہیں گزارنا چاہتے, تو ہم نے ٹیکنیکلی اس میں بہت ساری چیزوں کو فالو کیا. حالانکہ جو اس کا یہ مرڈرر ہے آصف, اس نے اپنے آپ کو ٹیکنیکلی بالکل آف کر لیا, موبائل آف, اور کسی طرح ٹریسنگ اپنی کیپیسٹی کو ریڈیوس کیا. لیکن ہم نے مختلف ہیومن انٹیلیجنس سے, گراؤنڈ ریئلٹیز سے, اور جو چیزیں ہمیں ادھر ادھر سے کچھ انفارمیشن ملی ہے, ہم اس کی گرفتاری کے بالکل قریب ہیں, اور انشاءاللہ جلد سے جلد اس کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا.